नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आज का आपका जो सबक है वो ये है, जुमला इस्मिया को हम सब सवालिया बनाना सीख रहे हैं। जुमला इस्मिया को सवालिया बनाने के लिए एक बात ये जाननी होगी कि सवाल हमारा दो तरह का होता है। सवाल दो किस्म का होता है। एक सवाल जिसे जिसके जवाब हाँ या ना में आ सकते हो, और दूसरा सवाल वो जिसका जवाब हमें हाँ या ना में नहीं बल्कि पूरा उसके लिए पूरी बात कहनी हो, पूरा जुमला बोलना हो, उसमें आपको एक पूरा डिस्क्रिप्शन देना हो, क्लैरिफिकेशन देना हो, तो उसे हम डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस कहते हैं। और पहले वाले जो होते हैं वो यस नो में बस उसकी बात हो जाती है, यानी वो ये सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब हाँ या ना में हो। उर्दू में मिसाल देख लें, क्या ये किताब है। अब क्या ये किताब है, ये इसका जवाब हाँ या ना में मुमकिन है। सिर्फ हो गया हाँ कह देंगे या ना कह देंगे। ये क्या है, ये क्या है, अब यहाँ पर पूरी बात आपको कहनी है, तफसील चाहिए। ठीक है, तो ये दो। अच्छा, जब कभी क्या ये किताब है, यानी यस नो टाइप या फर्स्ट टाइप या हाँ ना वाली किस्म वाले जो सवाल होते हैं, उनको हम फ्रेम कैसे करते हैं। नॉर्मल सी बात है कि जुमला इस्मिया जो हमारा है ना, उस जुमला इस्मिया के शुरू में हम हरूफ इस्तिफाम का इस्तेमाल करते हैं। और जब हमें ऐसा जुमला पूछना हो, यानी ऐसा सवाल किसी से पूछना हो जिसमें बात मुकम्मल चाहिए, हमें सिर्फ हाँ या ना से काम ना चले, तो वहाँ पर हम जुमला इस्मिया के शुरू में अस्मा इस्तिफाम का इंसर्शन करते हैं। ठीक, तो अब यहाँ से सवाल ये पैदा हुआ कि आपको हरूफ इस्तिफाम जानना है और अस्मा इस्तिफाम जानना है। फिर मौका और महल के एतबार से उनका इस्तेमाल करना आपको आना चाहिए। इंग्लिश में भी हमारे दो तरह के सेंटेंसेस हैं। एक वो जो होते हैं जिनमें बात क्वेश्चन वर्ड से शुरू हो रही होती है, एक वो जिनमें बात हम ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हम कह सकते हैं कि डू यू प्ले। अब जब डू यू प्ले हमने कहा तो इसका मतलब क्या हुआ, क्या तुम खेलते हो। तो जो सुनने वाला है जिससे सवाल पूछा जा रहा है वो ये कहेगा नो, बस काफ़ी है, नो आई डोंट प्ले। वो बात अलग है, उसके आगे वो बात उसको रिपीट कर दे। दूसरी बात ये कि अगर हम ये पूछें कि वाई डू यू प्ले, अब वाई डू यू प्ले में उसको पूरी बात बतानी होगी, यानी उसको रीज़न बताना होगा कि वो क्यों खेलता है, सुनने वाला जिससे सवाल पूछा जा रहा है। तो जैसे वहाँ भी दो तरह के सवाल आते हैं, एक वो जिनका जवाब हाँ या ना में आए, एक वो जिनका जवाब हाँ या ना में मुमकिन ना हो बल्कि बात पूरी करनी हो। तो अगर ये क्लियर आपको इतना हो गया तो आपके अपने चैप्टर की आउटलाइन तैयार हो गई। आपको ये मालूम हो गया कि आपको सीखना क्या है। आपको सीखना यही है कि हरूफ इस्तिफहाम लगाने के बाद जुमले कैसे बनते हैं, अस्माए इस्तिफहाम लगाने के बाद जुमले कैसे बनते हैं। तो अब हरूफ इस्तिफहाम कौन कौन से होते हैं, कितने होते हैं और कैसे इस्तेमाल किए जाते हैं जुमले में, ये है आपका असल मौजू। अब देखिए, तो सबसे पहले मैंने आपको ये बताया कि हमारे सामने जो पहली किस्म है फर्स्ट टाइप मीन्स यस नो टाइप। ये जो यस नो टाइप सेंटेंसेस हैं, इनमें आपको क्या करना है कि हरूफ इस्तिफहाम का इस्तेमाल करना है जुमला इस्मिया के इब्तिदा में, शुरू में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि तीन जुमले हमारे सामने लिखे हुए हैं और ये तीनों के तीनों जुमले जुमला इस्मिया ही है। ठीक, मुब्तदा और खबर, मुब्तदा खबर। ठीक, तो अब यहाँ पर इनके शुरू में अगर हम हरूफ इस्तिफहाम का इस्तेमाल कर लें तो फिर यहाँ सवाल बन जाएंगे। यानी ये अभी नॉर्मल सेंटेंसेस हैं, अफर्मेटिव है, और इनको हमें इंटेरोगेटिव बनाना है। यानी जुमला हमारा कैसा है, अफर्मेटिव। अफर्मेटिव मीन्स पॉजिटिव, मुस्बत। और मुस्बत जुमला ये कह रहा है कि जैसे ये है ज़ैदुन सालिहुन, जैद नेक है। ये एक अफर्मेटिव जुमला है, मुस्बत है। इस मुस्बत जुमले को हमें क्या बनाना है, सवालिया बनाना है। तो सवालिया यानी इंटरोगेटिव बनाने के लिए आपको यहाँ पर अभी फिलहाल फर्स्ट टाइप के हमें सेंटेंस फ्रेम करने हैं, तो हम क्या लगाएंगे, हरूफ इस्तिफहाम।
تو وہ حروف استفہام کتنے ہیں؟ صرف دو. کون کون سے ہیں؟ لکھ لیجئے سامنے. آ اور حل، بس یہ دو ہیں. دو چار پانچ آٹھ دس نہیں، مطلب بے شمار نہیں ہے کہ یاد نہ ہو پائے، صرف دو. آ اور حل دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. کیا؟ کیا، یعنی دونوں کا مطلب کیا ہے. اور یہ دونوں ہی جملہ اسمیہ کے ابتدا میں شروع میں آ جائیں گے، اور آنے کے بعد جملہ اسمیہ کو کیا بنا دیں گے؟ سوالیہ بنا دیں گے. لیکن کون سا سوال بنائیں گے؟ وہ والا سوال جس کا جواب آپ ہاں یا نا میں دے سکتے ہیں. جیسے زید صالح، زید نیک ہے. اب ہمیں کہنا ہے کیا زید نیک ہے؟ تو پھر ہم اس کے ابتدا میں آ یا حل، بس اتنا سا کام کریں گے. اب ترجمہ اس کا کیا ہوا؟ کیا زید نیک ہے. یعنی اگر آپ اس کے سامنے اس کا ترجمہ لکھنا چاہیں تو وہ یہی ہو جائے گا کہ کیا، یہاں پہ لکھ لیجئے، کیا زید نیک ہے. تو کوئی بہت بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے، آسان ہے. کیا زید نیک ہے، کوشچن مارک، سوالیہ جملہ بن گیا. اب اگر ایسے اس نیچے والے میں کرنا ہے، یہاں پر بھی آپ یہی کر دیں. آ یا حل حامد صادق، یعنی کیا حامد سچا ہے. کیا حامد سچا ہے. اچھا، البنت مجتہدۃ، لڑکی محنتی ہے. ہاں. اب یہاں پر ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے، وہ نوٹ کر لیجئے گا، بس کام فنش ہو گیا آپ کا. یعنی یہاں پر بھی آپ حل کو لے آئیے. تو حل، اب حل البنت مجتہدۃ عجیب سے لگے گا، ساؤنڈ کرے گا، آپ کی فلوئنسی بریک ہو رہی ہے. تو یہاں پر جو بیچ میں حمزۃ الوصل ہے وہ تو حمزۃ الوصل ہی ہے، وہ تو نہیں پڑھا جائے گا. پیچھے سے ملانے پر، پیچھے سے ملائے کیسے؟ پیچھے والا بھی ساکن، آگے والا بھی ساکن، دو ساکن اکٹھا ہو گئے. تو پھر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے والے ساکن کو ڈراپ کریں گے اور اس کو ساکن کو ریپلیس کر دیں، یعنی علامت سکون کو ریپلیس کر دیں گے زیر سے. اب کیا پڑھیں گے؟ حل البنت مجتہدۃ، تو ترجمہ ہو جائے گا کیا لڑکی محنتی ہے. کیا لڑکی محنتی ہے. اب یہ ان سب کے جواب آپ کو کیا دینے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے، کہانی نہیں بتانی، ان کے جوابات آپ کو ہاں یا نا میں دے دینے ہیں. ہاذا قلم، یہ قلم ہے. احاذا قلم، کیا یہ قلم ہے. بالکل سمپل سا ہے، یعنی کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ یہاں لکھ لیں ہاذا قلم، ہاذا قلم، یہ قلم ہے. مبتدا اور خبر. اب آپ کو اس کو سوالیہ بنانا ہے. آپ نے اس کے شروع میں حل ہاذا قلم یا احاذا قلم، احاذا قلم، دونوں میں سے کچھ بھی یوز کر لیں. یہ آپ کی پہلی قسم مکمل ہو گئی. اور یہاں اپنے اصل چیز جو مین سمجھنے کی تھی وہ کیا پڑھی؟ حروف استفہام. اگر آپ کو یہ نہیں معلوم ہوتا تو پھر آپ آج ان کو یہ سوالیہ نہیں بنا پاتے. مین یہاں سمجھا کہ آپ نے حروف استفہام. اچھا، وہ جملے میں اس نے کوئی تبدیلی وبدیلی بھی نہیں کی. جیسے ماں آ جاتا ہے، انا آ جاتا تھا تو وہ چینجز لاتے تھے، ایسا کچھ انہوں نے نہیں کیا. آگے دیکھتے ہیں. اور اب ہم اپنے اس سیکنڈ قسم کی طرف چلتے ہیں، یعنی دوسری قسم، سوالات کی دوسری قسم. پہلی قسم آپ سمجھ گئے. اب دوسری قسم دیکھ لیں، سیکنڈ ٹائپ. سیکنڈ ٹائپ کیسے ہوتے ہیں؟ جن کو ہم انگلش میں کہہ رہے ہوتے ہیں WH ٹائپ. 10 15 جتنی طریقے سے آپ بتا سکیں بتائیں. یعنی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں ڈسکرپٹیو ٹائپ. یہ وہ سوالات ہیں جو پورا ان کی تفصیل چاہیے، وضاحت چاہیے. ایسے سوالات جب فریم کرنے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو ان کے لیے اسماء استفہام کا استعمال کرنا ہوتا ہے. کس کا استعمال کرنا ہوتا ہے؟ اسماء استفہام. وہ تھے حروف استفہام، یہ ہیں اسماء استفہام. اب یہ اسماء استفہام دھیان سے پڑھنے ہیں، یہ ایک دو نہیں ہیں، کئی ہیں. اور ان کو اچھی طرح سے سمجھ لینا ہے کہ یہ اسماء استفہام ہوتے کیا ہیں. جیسے ایک آپ کو مثال دیتے ہیں. آپ سب نے سنا ہوگا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کا دو طرح سے دو جگہ امتحان لیا جائے گا. ٹھیک ہے، ایک ہے پیپر
جیسے ایگزام میں ہم لوگ کیا نہیں ہوتا کہ کسی بھی سبجیکٹ کے دو دو پیپر ہوتے ہیں، ایک پیپر اے ہے ایک پیپر بی ہے۔ پیپر اے کون سا ہے؟ یہ وہ ہے جو سب سے پہلے انسان کہاں جائے گا، ظاہر سی بات ہے اسے اس کی قبر کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تو جو قبر کے سوالات ہیں وہ سمجھ لیجئے پیپر اے ہے، قبر کے جو سوالات پوچھے جائیں گے، اور وہ سوالات جو میدان حشر میں آپ سے پوچھے جائیں گے، ٹھیک ہے، قیامت کے دن، وہ پیپر بی۔ تو پیپر اے کے تعلق سے قبر کے سوالات کے تعلق سے احادیث میں یہ آتا ہے کہ 3 سوالات ہوں گے، باقی دوسرے اور مقامات پر ایک چوتھے سوال کا بھی ذکر ہے۔ وہ 3 سوالات کیا ہیں؟ ظاہر سی بات ہے پوچھا جائے گا تیرا دین کیا ہے، تیرا رب کیا ہے، کون ہے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق سے سوال ہوگا۔ یہ 3 سوالات جو خوش نصیب ان کے جواب دے دے گا تو اس سے پوچھا جائے گا تجھے یہ کہاں سے پتا چلا؟ تو تو وہ بندہ اس کے رپلائی میں بولے گا کہ میں نے قرآن پڑھا ہے۔ اب یہ چوتھا سوال بہت شاکنگ ہے، یعنی آپ کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہوگی کہ دنیا کا کوئی بھی امتحان ایسا نہیں ہوتا کہ اس میں ایگزام تو ہونا وہ ہے، لیکن یہی نہیں پتا ہے کہ بکس کون سی ریکمینڈ کی گئی ہیں، یہ نہیں معلوم کہ ریکمینڈڈ بکس کون سی ہیں، کون سی ہماری ٹیکسٹ بک ہوں گی جن کی بہاف پر ایگزام ہوگا، تو ٹیکسٹ بک معلوم ہی نہیں۔ ایسا کوئی ایگزام ہو جو دنیا میں نہیں ہوتا، چھوٹے سے چھوٹا امتحان بھی ہوگا، بچوں کا بھی ہوگا، تو پہلے بکس پتہ ہوں گی کہ یہ بکس پڑھنی ہے اور ان میں سے سوال آئیں گے، ٹھیک ہے، یہ طریقہ کار ہے۔ تو ویسے ہی دیکھیے ہم سب کو یہ تو معلوم ہے کہ قبر میں 3 سوالات پوچھے جائیں گے، لیکن چوتھے سوال کا ذکر عام طور سے ہوتا ہی نہیں۔ اصل میں وہ چوتھا سوال کمپلیمنٹری ہے۔ وہ کیسے؟ کہ 3 جو دے دے گا اس سے پوچھا جائے گا، تو اس کا مطلب یہ معلوم ہو رہا ہے کہ ان سوالات کی تیاری کے لیے جو بک ہمیں ریکمینڈ کی گئی ہے، جو بک ہمارے لیے انسٹرکٹڈ بک، صرف مشورہ نہیں دیا گیا ہے، حکم دیا گیا ہے، لِيُنذِرَ بِهِ وَمَن بَلَغَ، کہ اسی کتاب کے ذریعے انذار کرو، ڈراؤ، وارن کرو، اور ومن بلغ، اور اسی کے ذریعے پہنچاؤ۔ تو آپ نے ابلاغ کا جو کام ہے، پہنچانے کا جو کام ہے، میسج کنوے کرنے کا جو کام ہے، ٹھیک ہے، وہ اسی کتاب کے ذریعے۔ تو یہ کتاب جو ہے دراصل القرآن، اس کو پڑھنے، اس کے مطابق زندگی گزارنے، اس کو سمجھنے، اس کو جاننے، اس کے پیغام کو پھیلانے کے بعد ظاہر سی بات ہے انشاءاللہ وہ اسٹیج آئے گا کامیابی کا، جب بندہ وہ 3 سوال بنا کے دے گا، اور میدان محشر کے وہ سوال 5، تو 3 + 1 اور 5، یہ ٹوٹل کوئی 9 وہ سوری، ہاں 9 سوالات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، 4 یہ ہو گئے اور ایک یہ 5۔ تو یہ ہم سب کو اپنی زندگیوں میں ان کی اچھی سے اچھی تیاری کرنی ہے۔ باقی اور کیا نوعیت ہوگی امتحان کی وہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جو چیزیں بالکل بتا دی گئی ہیں، آؤٹ کر دی گئی ہیں، معلوم ہو گئی ہیں، کہ جس کسی بچے کو پتا ہو کہ یہ کل ایگزام ہے، اور اسے رات میں 1 بجے کوئی میسج آئے کہ 10 سوال ہیں، آئیں گے یہ والے، یہ 10 پورے پورے یاد کر لو۔ اب وہ بچہ تھوڑا سی بھی اور اگر شعور رکھتا ہوگا، تھوڑی سی اس کے اندر کننگنیس ہوگی، ہوشیاری چالاکی ہوگی، تو وہ بچہ رات میں پھر سوئے گا نہیں۔ 1 بجے کے بعد اس کی نیند غائب ہو جائے گی، وہ 10 سوال دیمک کی طرح چڑھ جائے گا، اور پھر اس کے بعد صبح جا کر لکھائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ سوالات بتائے، تمام چیزیں، بکس بھی بتا دیں کیا ہیں، پریکٹیکل بھی اس کا آ گیا، لیکن ہم لوگ غافل کے غافل، سوچنے کا مقام ہے۔ تو یہ جو اصل میں اسماء استفہام، انہی سے تعلق ہے اس کا۔ اب اسماء استفہام کی پوری ایک لسٹ ہے، آگے چلتے ہیں اس کو سمجھتے ہیں۔ ایک دیکھ لیں پہلے شروعات، جیسے ایک ہے ماں، ماں، ٹھیک ہے، ماں کا شروعات میں، یعنی ماں کا مطلب ہوتا ہے کیا ہے، تو پوچھا جائے گا ماں
दीनु का, दीनु का। अब दीनु कौन सा मुरक्कब है? ये मुरक्कब इजाफी है। दीनु, देखिए अलिफ लाम दाखिल नहीं है, तनवीन नहीं आ रही है, डबल हरकत नहीं आ रही है, तो ये मुजाफ और ये मुजाफ इलैहि। दीनु का, तेरा दीन। माँ दीनु का, तेरा दीन क्या है? माँ दीनु का, तेरा दीन क्या है? तो अब ये क्या है में क्या बंदा सर झुकाएगा या हाँ ना कहेगा? नहीं, इसके जवाब में उसकी पूरी बात कहनी है कि मेरा दीन इस्लाम है। ठीक है, तो जो तेरा दीन क्या है, माँ। अब यही समझते हैं, आगे फेरिस्त पूरी दी हुई है, देखिएगा ध्यान से, इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए। ये कॉन्सेप्ट तो आ गया ना समझ में कि अस्माए इस्तिफाम और हुरूफ इस्तिफाम। हुरूफ इस्तिफाम जो होते हैं वो भी जुमला इसमें कि स्टार्टिंग में आ रहे हैं, अस्माए इस्तिफाम भी शुरुआत में लगा दिए जाते हैं। अब दोनों में फ़र्क देख लीजिएगा। ये ये जो होते हैं दूसरी किस्में, ये अस्मा है और वो हुरूफ है, एक डिफरेंस तो यही हो गया। तो चलिए आगे देखिए, ये ऑलरेडी तैयार है तो वक्त उतना नहीं लगेगा इंशाल्लाह इसमें, आप इसको देखते जाइए ध्यान से। ये माँ हाजा, देखिए ध्यान से समझिएगा, मैं लिस्ट यहाँ पर आपकी मुकम्मल हो रही है, ये पूरी लिस्ट वन बाय वन। सबसे पहला माँ। माँ मीन्स क्या? इंग्लिश में इसे हम व्हाट कहते हैं। माँ हाजा, ठीक है। हाजा क्या? माँ हाजा, हाजा मीन्स ये, और माँ हाजा ये क्या है? अब ये देखिए, मस्मुका, मस्मुका है असल में ये इस्मुका, इस्मु, इस्मु और काफ अटैच जमीर, इस्मुका है, लेकिन पीछे से माँ को इसमें मिलाया गया तो ये हमजतुल वस्ल है, ये मस्मुका। इस्मुका तेरा नाम, मस्मुका यानी तेरा नाम क्या है, माँ क्या, माँ दीनु का, तेरा दीन क्या है। देख लिया आपने माँ का एग्जाम यूज कैसे करते हैं। अब ये आपको लर्न करने हैं। माँ के बाद दूसरा क्या है? मन। मन मीन्स कौन, कौन, हु। मन अंता, हु आर यू, तू कौन है। मन रब्बु का, तेरा रब कौन है। ये भी वो वाला सवाल है। एक तो सवाल मादीनु का है, दूसरा कब्र का सवाल ये भी है कि मन रब्बु का, तेरा रब कौन है। रब के माना होते हैं पालने वाला, परवरिश करने वाला। कैफा, कैफा हाउ, कैसा, ठीक है। तू कैसा है? कैफा अंता, तेरा हाल कैसा है? तो कैफा हालू का। हालू का मुरक्कब इजाफी है, हालू गैर मुनव्वन है, तनवीन नहीं है, अलिफ लाम दाखिल नहीं है, मुजाफ बन रहा है, और आगे अटैच ज़मीर मुजाफ इलैह। तो कैफा हालू का, तेरा हाल कैसा है। अब इन सब के जवाबात में क्या हम यस नो बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते, इनके जवाब आपको डिस्क्रिप्टिव देने हैं। तो मा मन कैफा रट लीजिएगा, जैसे हुरूफ जारा को याद किया है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तीन हो गए। फोर्थ पे आइए, अईना। अईना मीन्स कहाँ। अईना अखू का, अखू, अखू अखा अखी, अखू का मतलब होता है भाई, ठीक है। अच्छा, ये अख एक लफ्ज होता है, अखुन, अखुन का मतलब भाई होता है, लेकिन जब मुरक्कब इजाफी में इसको मुजाफ बनाते हैं ना, तो ये फिर अखू इस्तेमाल किया जाता है, या अखा या अखी, तीनों फॉर्म्स। अखू भाई का अटैच जमीर, जमीर मुत्तसिल, तेरा भाई कहाँ है। अईना अखू का। यकूलुल इंसानु, यकूलु, क़ाल यकूलु, यकूलु फेल है, आप पढ़ेंगे आगे इंशाल्लाह कुछ अरसे के बाद। यकूलु वो कहेगा, कौन कहेगा? अल इंसानु, इंसान कहेगा। यौम इज़िन, यौम इज़िन उस दिन, उस दिन। अयनल मफर, अयनल मफर, अयना कहाँ, अल मफर, मफर कहते हैं फरार की जगह, जाए पनाह, भागने की जगह, ठीक है। इंसान उस दिन जो है, क़यामत के दिन, इतनी उस दिन की हौलनाकी और उदासी होगी कि वो घबरा करके कहेगा कि कहाँ है भागने की जगह, कौन है फरार की जगह, किधर है, हमें पता चले तो हम वहाँ भाग जाएं। उसको इतनी बेचैनी होगी। तो उस दिन इंसान कहेगा भागने की जगह कहाँ है, यक़ूल इंसान अइनल मफर। इसी तरीके से
متا اور ایانا یہ دونوں سیم ہیں. متا اور ایانا ان کا مطلب ہوتا ہے وین، کب. دونوں کا مطلب ایک ہے. متا حاضل وعد، حاضل وعد کوئی بتا سکتا ہے حاضل وعد کون سی کنسٹرکشن ہے؟ صرف حاضل وعد. اس میں حاضہ کیا ہے اور الوعد کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے حاضہ جو ہے وہ بتائیے. مرکب اشاری. نہیں، اشاری تو مرکب نہیں ہو سکتا. کنفرم، کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. جو بھی بولیے کنفرم بالکل بولیے. ہو سکتا ہے آپ کی بات صحیح ہاں ہو. یہ مرکب اشاری ہے. مطلب اس کو بس ہم. مشار مشارو نے لئی. جی جی، اشارہ مشار الیہ ہے. کیسے؟ حاضہ بھی معرفہ اور اور الوعد، الولد بھی معرفہ. الوعد بھی معرفہ. تو معرفہ پلس معرفہ از اکول ٹو مرکب اشاری. حاضل وعد، ٹھیک ہے، یہ وعدہ. ٹھیک ہے، یہ وعدہ. تو یہ وعدہ کب؟ صرف اس کا ترجمہ تو اتنا ہی ہوا، یہ وعدہ کب. لیکن یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ اس میں پوچھا جا رہا ہے یہ وعدہ کب پورا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بات انڈرسٹوڈ ہے. تو یہ بات کون پوچھتا تھا؟ ظاہر سی بات ہے یہ جو کفار تھے اس وقت کے، جب ان سے کہا جاتا تھا کہ سدھر جاؤ، مان لو، تو وہ کہتے تھے، یہ جب ان سے کہا جاتا ہے عذاب آئے گا، اور تو وہ کہتے تھے یہ کب ہوگا. بار بار یہ بات آ رہی ہے عذاب عذاب عذاب، سن سن کے معاذ اللہ پک گئے. آنے تو والا نہیں ہے، یہ تو لگتا ہے یوں ہی ڈرایا جا رہا ہے جھوٹ موٹ. تو یہ بات وہ تنزیہ پوچھتے تھے، متا حاضل وعد ان کنتم صادقین. تو اگر تم سچے ہو تو بتاؤ وہ وعدہ کب پورا ہوگا. لیکن یہی کچھ ملتی جلتی بات اللہ کے نیک بندے بھی پوچھتے تھے، لیکن ان کا انداز دوسرا ہوتا تھا. ان کا انداز تنزیہ ہے، ان کا انداز جو ہے دوسرا ہے. وہ کیا کہتے تھے؟ متا نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی. ظاہر سی بات ہے جب بہت پریشانی کے ایام ہوتے تھے، بہت ستایا جاتا تھا، تو پوچھتے تھے کہ بھئی اللہ کی مدد کب آئے گی. تو اللہ ان نصر اللہ قریب، کہ آگاہ ہو جاؤ اللہ کی مدد بہت قریب ہے. تو نصر اللہ مرکب اضافی ہے. نصر اللہ مضاف مضاف الیہ، متا مینس وین، کب. ٹھیک ہے، تو اللہ کی مدد کب آئے گی. اب جب دیکھیے کبھی بھی قرآن کریم کا ایک اسلوب ہے کہ جب قیامت کی بات آتی ہے نا، قیامت، تو قیامت اور آخرت یہ فیوچر کی بات ہے. تو ان کے ساتھ جو بھی کچھ ہوتا ہے تو ان کا یہ کانٹیکسٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بات وہ گاگیگے میں ہی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ایانا یوم القیامہ، ایانا، ایانا کب، وین، یوم القیامہ، یوم القیامتی یہ بھی مرکب اضافی ہے، مضاف مضاف الیہ. قیامت کا دن، قیامت کا دن ایانا کب آئے گا. تو آپ نے یہاں تک اب تک 6 اسماء استفہام دیکھ لیے. ما، من، اور کیا دیکھا تھا بتائیے. کیفا، ٹھیک ہے، انہیں بھولیے گا نہیں، پریکٹس ان کی آپ کو کرنی ہے. ما، من، کیفا، این، متا، ایانا. ٹھیک ہے، اس کے بعد انا، انا کہاں سے، ویئر، فرام ویئر. یہ فرام ویئر انا حضرت مریم سلام علیہ کا واقعہ ہے کہ جب ان کے پاس مختلف قسم کے کھانے پینے کی چیزیں اور پھل اور میوے یہ سب آ جاتے تھے، تو پھر ان سے پوچھا گیا کہ انا لکی حاضا یا مریم، کہ یہ مریم تو یہ کہاں، کدھر سے آیا، کہاں سے آیا، یہ تیرے لیے کہاں سے آیا. لکی، لام، لام جارہ، کاف اٹیچ ضمیر. تو یہ لکی تیرے لیے، حاضا یہ، انا ویئر فرام، فرام ویئر، تو یہ تمہارے لیے، تیرے لیے کہاں سے آیا. تو قالت من عند اللہ، تو وہ کہتی تھیں یہ اللہ کی جانب سے. ٹھیک ہے، انا لہم الذکر، انا لہم الذکر، ان کے لیے نصیحت کہاں. انا یعنی ان کے لیے نصیحت کہاں، کہاں سے. الذکر نصیحت کے لیے، لہم لام جارہ، ہم اٹیچ ضمیر. اب یہ جب آگے ملا رہے ہیں تو یہ ہم کی ساکن جو ہے وہ پیش میں تبدیل ہو رہی ہے ملانے کے لیے. انا
बस इतना एक एग्जाम्पल याद रखिए, बात समझ में आ जाएगी इंशाल्लाह। कोई चेंज नहीं करते, ये सिर्फ शुरू में आ जाते हैं, कंस्ट्रक्शन में कोई चेंज नहीं करते। अय्युन, कौन सा, कौन सी, विच। अय्युन, अय्यु शैइन, ठीक है। अय्युल फरीकैनी, अय्युकुम, ठीक है। अय्युकुम अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि वही है जिसने मौत और हयात को पैदा किया, बनाया, ठीक है। किस लिए? लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो तुम सबको आजमाए कि तुम में से बेहतर कौन है, ठीक है। तो अय्युन, अब इसमें आगे अभी एक और भी पढ़ेंगे। एक अहम बात ये समझने वाली है कि ये सब के सब अस्मा हैं। और जब आपने एक बात शुरू में पढ़ी थी, जब कभी इस्म की बात आती है तो फिर उसके ताल्लुक से चार बातें भी आती हैं, जिन्स, अदद, वसत, एराब। तो यहाँ पर भी ये चूंकि ये अस्मा हैं सब के सब, तो इनका भी हमें पता होना चाहिए कुछ, इनके बारे में भी। तो इनके बारे में एक अहम बात ये है कि ये सब के सब जो हैं अस्मा, ये जो हैं, ये जितने भी आपने देखे अस्मा इस्तिफाम, ये सब के सब मबनी हैं, ठीक है, हालत के एतबार से। यानी इनकी इराबी हालत जो है वो अ, ये ये इस्तेमाल होते हैं, जो भी ये जो किस्म है इनके, वो क्या है? मबनी है। अब जब मबनी है तो फिर ये हालत नसब, जर और रफ़ा तीनों में सेम इस्तेमाल होते हैं, सिवाय अय्युन को। अय्युन जो है ये मबनी नहीं है, ये मुनसरिफ है। मुनसरिफ का मतलब ये अय्युन, अय्यन, अय्यिन, ये तीन तरह से अलग अलग, सिर्फ ये एक अलग है खास, बाकी सब के सब जो हैं वो सब एक ही जैसे हैं। तो एक ही जैसे से मुराद ये है कि वो मबनी है, मरफू, मंसूब, मजरूर सब जगह एक ही तरह इस्तेमाल होंगे, जैसे हाजा, हाजा, हाजा। अब आगे देख लीजिए, कम, ये भी ध्यान से समझ लीजिएगा। कम का मतलब होता है कितना या कितने, बहुत से। हाउ मच, हाउ मेनी, ठीक है। हाउ मच का इस्तेमाल कब करते हैं? जाहिर सी बात है जहाँ पर क्वांटिटी मकसूद है, बताना किसी चीज़ की मिकदार। हाउ मेनी जहाँ पर नंबर बताया जाए, अदद, तादाद, ठीक है। तो कम, कम का इस्तेमाल दो तरह से होता है। एक कम होता है इस्तिफामिया, एक कम होता है खबरिया। अब क्या पता चला कि कम खबर देने का भी काम करता है और कम इस्तिफहाम का भी काम करता है। इस्तिफहाम मीन्स सवाल, और खबरिया मीन्स नॉर्मल इन्फॉर्म करना, स्टेटमेंट, एक स्टेटमेंट। तो कम इस्तिफामिया जो है, जिसके बाद वाला इस्म, ध्यान से समझ लीजिए, ये कुछ रूल्स थे, अभी तक के कोई रूल नहीं खास आ रहे थे, अब यहीं पर कुछ पॉइंट्स हैं। जिसके बाद वाला इस्म वाहिद, नकिरा और मंसूब होता है, बस इतनी सी बात है। अब देखिए, कम के बाद वाला इस्म क्या है? कलमन, वाहिद है। कलमन, नकिरा है, अलिफ लाम नहीं लगा है इसमें। कलमन, मंसूब है। ये तीनों बातें यहाँ पाई जा रही हैं, वाहिद भी है, नकिरा भी है, मंसूब मंसूब भी है, हालत नसब में। तो कम कलमन इंदक, इंदा, इंदा एक ज़र्फ है ये, और इसके माने होते हैं पास। इंदका, तेरे पास, आपके पास। तो इंदका का जो है वही अटैच ज़मीर है, का कुमाकुन, की कुमाकुन्ना, ठीक है। तो कम, कितने, कितना, जो भी मफहूम अदा हो यहाँ से। कलमन, अब कलमन में जाहिर सी बात है क्वांटिटी थोड़ी है, नंबर है, गिन सकते हैं इन्हें। तो कम कलमन इंदक, आपके पास कितने कलम हैं। इसी तरह कम सनतन उमरुक, उमरुक, अरबी की कायदा ये है कि जब हम इसको पढ़ते हैं ना, तो आखिरी जो इसका जुमले का हर्फ है, तो वो वक्फ कर देते हैं उसे। आपको इसलिए पढ़ के बताते हैं उमूमन, ताकि हमें ये पता चले कि हम एराबी हालत क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन सा तरीका है, वो क्लियर हो जाए पूरा। अदरवाइज जब रवानी के साथ पढ़ते हैं तो वो आखिर में साइलेंट कर देते हैं हर्फ को। कम सनतन उम्रुक, ये उम्र का, तेरी उम्र कितने साल है। सनतन, सना, अल, ठीक है, अल, वो पढ़ा नहीं है आपने? तो सना, तो सन के लिए, साल, साल के लिए होता है ये, ठीक है। सनतन वाहिद है, नकिरा है, मंसूब है।
उमरुक ये मुरक्कब इजाफी है, उमरू और फिर का अटैच ज़मीर। तो ये आपके सामने एक तो कम इस्तिफामिया आ गया। अब कम खबरिया को भी देख लीजिए, उसका इस्तेमाल कैसे होता है। यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है, इसलिए ये कम इस्तिफामिया कहलाता है, लेकिन ये कम खबर देने के लिए भी आता है, लिहाजा इसका एक दूसरा यूज भी है, वो भी देख लीजिए, कम खबरिया। और वो क्या है, ये है। अब कम खबरिया के बाद आने वाला जो इस्म है वो मजरूर होता है, हालत जर में होता है, और इससे पहले उमूमन हरफ जार मिन आता है। मिन कैसे, ये कुरान करीम का हवाला लिखा हुआ है, आयत नंबर 43, सॉरी सूरह नंबर 43 और आयत नंबर 6, सूरह नंबर 44 आयत नंबर 25, ठीक है। तो वकम अरसलना मिन नबीय्यिन फिल अव्वलीना, व कम और कितने, अरसलना हमने भेजे, हमने भेजे, अरसलना का मतलब है हमने भेजे। जब फेल आप लोग पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा ये कहाँ पर हम का तर्जुमा कर रहे होते हैं, कहाँ पे कुछ कर रहे होते हैं, और कहाँ माजी, कहाँ मुजारे यानी प्रेजेंट या फ्यूचर, जो भी कुछ होगा वो फेल में इंशाल्लाह पता चलेगा। इस माप का मुकम्मल हो रहा है, बस फेल स्टार्ट होने वाला है। वकम अरसलना मिन नबीय्यिन, अब देखिए ऊपर क्या पढ़ा था, फिल अव्वलीना के मिन नबीय्यिन, नबी, ठीक है। अब ये में का तर्जुम मतलब में से का होता है, ये मिन नबीय्यिन फिल अव्वलीना, अव्वलीन मतलब पिछले लोगों, पिछले लोगों में से हमने कितने ही रसूल यानी कितने ही नबी हमने भेजे, अरसलना भेजने के लिए, और नबीय्यिन। तो अब यहाँ पर क्या चीज़ थी, रूल क्या था कि कम खबरिया के बाद आने वाला इस्म मजरूर होता है, हालत जर में होता है। देखिए कम खबरिया के बाद आने वाला, अब बात का मतलब है बिल्कुल फौरन बात नहीं, आगे भी शिफ्ट हो सकता है। देखिए ये मजरूर है, नबीय्यिन मजरूर है, और इस मजरूर इसम से पहले उमूमन हरफ जार होता है। देखिए ये उससे पहले हरफ जार मिन का भी इस्तेमाल हो रहा है, तो दोनों बातें आ गई। इसी तरह कम तरकू, तरकू उन सब ने तर्क किया, उन सब ने छोड़ दिया, छोड़ गए। तो कम तरकू वो कितने ही छोड़ गए, क्या छोड़ गए, मिन जन्नाती व उयूनिन, यानी जन्नात जन्नत की जमा है, जन्नत का मतलब बाग, और जन्नात उसकी जमा है। उयून आइन की जमा है, आइन का मतलब चश्मा, और उयून चश्मे। तो कितने ही बाग और कितने ही चश्मे वो छोड़ गए। जाहिर सी बात है, कौन छोड़ गए, जिन्हें बड़ा नाज था कि ये हमारी प्रॉपर्टी है, हमारी वेल्थ है, हमारा असासा है, अब उनका वो नहीं रहा, वो किसी और को मुंतकिल हो गया। हकीकी मालिक तो वो है जिसका वो आज भी है। तो ये कम तराकू मिन जन्नाती व उयून, वो कितने ही बागात और चश्मे छोड़ गए। तो कम के ताल्लुक से अगर इस पूरे अस्माए इस्तिफाम में थोड़ा सा कहीं जहन आपको लगाना पड़ेगा तो वो सिर्फ अय्युन में और कम में, बाकी कहीं नहीं। सिंपल है बिल्कुल, सिर्फ आपको उसका मतलब पता हो, मा मन कैफा आईना, ठीक है, मता अय्याना, और फिर इसी तरीके से आगे ये सब आपने कर लिए। तो हुरूफ इस्तिफाम और अस्माए इस्तिफाम, इन दोनों का फ़र्क मालूम हो। हुरूफ इस्तिफाम का इस्तेमाल हम सिर्फ वहीं करेंगे जहाँ पर हमें, क्योंकि सवाल पूछने वाले को पता होता है ना कि उसको जवाब कैसा चाहिए। अब हमें ये कलम मेरे हाथ में है, तो हम पूछेंगे भाई ये कलम किसका है, ठीक है। तो अब ये ये क्या है, जाहिर सी बात है तब अलग मसला होगा इसका कि क्या है, मैं ये बताया जाएगा कि कलम है। ये बात इतनी सबको समझ में आ रही है। तो यहाँ पर हुरूफ इस्तिफहाम का इस्तेमाल होता है क्या करने के लिए, जुमला इस्मिया को सवालिया बनाने के लिए। जुमला जुमला इस्मिया अपने आप में एक जुमला है, और फिर बस उसके पहले एक हुरूफ इस्तिफहाम में से कोई हर्फ या अस्माए इस्तिफहाम में से कोई एक इस्म ले आया जाता है, सवाल की कैफियत के मुताबिक बस सवाल फ्रेम हो जाता है, और उसके मुताबिक आपको आंसर मिल जाता है। ये तो थे हमारे अब तक के पूरे के पूरे जो एक मुकम्मल बात हो गई। अब ज़रा थोड़ा सा एक और पॉइंट है उसको भी मेंशन कर दें तो आज का ये लेक्चर फिनिश हो जाएगा, और फिर इसमें अब हमें कुछ बताना नहीं रहेगा। आप इसको दोबारा से ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, तो इंशाल्लाह फ़ायदा होगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगी, इसके नोट्स भी बना लीजिएगा। देखिए एक अहम बात, अस्माए इस्तिफहाम
ایک تو وہ ہیں جن کو آپ نے کیسے استعمال کیا ہے کہ بھئی آپ کے سامنے ماں تھا، تو ماں کا مطلب کیا تھا، ماں مینس کیا، ٹھیک ہے، اور من کون. اب یہ عربی زبان میں مل کر کے بھی استعمال ہوتے ہیں. جیسے آپ نے کس کے ساتھ مل کر کے، حروف جارہ کے ساتھ. جیسے آپ نے دیکھا ہے نا کہ ہاؤ انگلش میں ایک پرٹیکولر کیا ہے، کوشچن ورڈ ہے، انٹروگیٹو ورڈ. اب آپ یہ بھی تو یوز کرتے ہیں انگلش میں، فار ہاؤ لانگ، فار ہاؤ لانگ. اب اس میں آپ نے کیا کیا، فار کا استعمال کیا نہیں کیا، اور فار کیا ہے، پریپوزیشن. ہاؤ لانگ. تو اب یہ ہاؤ کا مطلب ہوتا ہے کیسا، لیکن اب کیسا دور دور تک کہیں نظر نہیں آ رہا، اب اس کا مطلب ہی کچھ ڈفرینٹ ہو گیا. فار ہاؤ لانگ، لانگ، ٹھیک ہے. اسی طرح ہاؤ فار. تو یہ جو کنسٹرکشنز بنتی ہیں جس میں حروف جارہ آ جاتے ہیں، پریپوزیشنز، اور ساتھ میں اسماء استفہام، تو پھر یہ دونوں مل کر کے ایک نیا مفہوم دیتے ہیں. بہت استعمال ہوئے ہیں قرآن کریم میں، لیکن سب نہیں استعمال ہوئے ہیں. جیسے ماں، آپ یہاں پر اگر نوٹس کریں تو ایک ماں استعمال ہو رہا ہے ان سب میں، ٹھیک ہے. اور ماں، پھر اس کے بعد ففتھ نمبرز میں آپ نے ففتھ میں دیکھا من کا یوز ہوا، سکستھ اور سیونتھ میں آئینہ، پھر متا، اور پھر کم. بس یہ اتنا آپ نے سمجھ لیا. اب ذرا سے دیکھیے یہ ان اور ما. ان کا مطلب کیا پڑھا تھا آپ نے، سے، اور من کا مطلب بھی سے پڑھا تھا. تو من اور ما مل کر کے کیا بن جاتے ہیں، مما خلق. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہے نا. اور ایک جگہ پر آیا ہے وہیں پر مما خلق، وہ سورۃ الطارق میں شاید، جی، مما خلق، کہ کس چیز سے پیدا کیا گیا، کس چیز سے پیدا کیا گیا، مما، مما، ٹھیک ہے. من اور ما کی سندھی ہو گئی، جیسے بالکل سنسکرت کی طرح ہوتا ہے یہ، تو ان دونوں کو، دو کو ملا دیا، سندھی ہو گئی مما. سندھی وچھید کر دیجئے تو من اور ما الگ الگ ہو گئے، ٹھیک. ان اور ما، اما، اما، اما یتساءلون عن النبأ العظیم. تو اما کس چیز کی نسبت سے، کس چیز کے بارے میں یہ سوال کر رہے ہیں، آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اما. فیما، فیما کس چیز میں، لما کیوں، اس لیے، ٹھیک ہے. اسی طرح یہ دیکھیے لام جارہ لی اور من، کون، لمن، کس کے لیے، ٹھیک ہے. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. قیامت کے دن ایک آواز لگے گی، ایک صدا لگائی جائے گی بہت زبردست. کیا آواز ہوگی، لمن الملک اليوم، مطلب آج کے دن، الیوم آج کے دن، ملک یعنی بادشاہت، لمن الملک اليوم آج کے دن کس کی بادشاہت ہے، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے، یعنی کون مالک ہے حقیقی. تو جواب میں آواز آئے گی للہ الواحد القہار. آج جو ہے اس واحد، احد، الصمد، اس کی جو ہے بادشاہت ہے، جو کون ہے، القہار، جو قہر بھی ڈھانے والا ہے. تو آج بچے کا کوئی نہیں. دنیا میں غلط صحیح سب چیزیں مکس ہو رہی تھی، حق اور باطل سب گڑمٹ تھا، سب بڑے بڑے اپنے اپنے اندر اپنے اپنے بادشاہ بنے بیٹھے تھے، لیکن حقیقی بادشاہ جو ہے وہ وہی ہے. تو یہ لمن، کون، کس کے لیے ہے آج کے دن کی بادشاہ، کون. من اینا، من اور اینا کہاں سے، ٹھیک ہے. آپ نے من اینا، من اینک تصبہ، یعنی جو 5 سوال قیامت کے دن ہوں گے نا، اس میں سے ایک یہ بھی کہ جو مال کے بارے میں ہوگا کہ من اینک تصبہ، کہ وہ کہاں سے کمایا، مال جو ہے وہ کہاں سے کمایا. وفیما انفقہ، اور پھر فیما، اور کس چیز میں اسے خرچ کیا، کہاں سے کمایا، من این اکتسبہ، اور وفیما انفقہ، اور کہاں اسے خرچ کیا، مال کے بارے میں سوال ہوگا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح الا اینا، الا اینا کہاں کو، کدھر کو، کس طرف.
کہاں کو، یہ مطلب ہوتا ہے اس کا، الا اینا، الا متا کب تک، الا متا کب تک، الا کا مطلب ٹورڈس یا ٹو کا مطلب تھا حرف جار ہے، حروف جارہ کی لسٹ آپ کے پاس ہے آلریڈی، بس کیا ہے اسماء استفہام کے ساتھ مل کر کے ایک نیا کوشچن ورڈ فریم کر دیتے ہیں یہ، آگے الا متا ہو گیا بی کم، بی اور کم کتنے میں، اب یہ جو لاسٹ والا ہے نا، یہ یہ اب کتنے میں کا مطلب ہے جب یہاں پر قیمت پوچھی جاتی ہے تو پھر یہ آتا ہے، اب ظاہر سی بات ہے قرآن کوئی اکنامکس یا اکاؤنٹس پڑھانے والی کتاب تو ہے نہیں اس میں تو تمام علوم کے نشانیاں موجود ہیں، آیات موجود ہیں، ہر ایک علم اس کے اندر ہے، لیکن وہ ہمیں حساب کتاب نہیں سکھانے کے لیے آئی صرف کتاب، تو بھی کم وہاں پر کوئی لین دین ٹرانزیکشن تو ہے نہیں، تو یہ ملے گا بھی نہیں آپ کو وہاں، شاید کہیں ہو مگر ایسا ہے نہیں، بہرحال یہ جو آپ نے دیکھا چارٹ یہ بھی آپ کے کام کا ہے، اسے بھی آپ کو سمجھنا ہے، لرن کر لینا ہے اور پریکٹس کر لینی ہے، جب آپ نوٹس میں اپنے قلم کے نیچے لے آئیں گے، جن کو اللہ نے اردو لکھنا آتا ہے وہ ٹوٹی بوٹی جیسی بھی ہے اس میں لکھیں، نہیں آتا رومن اردو میں لکھیں، اور کوشش کریں کچھ علم علم بالقلم، قلم کے ذریعے اس نے علم دیا، تو ہمیں بھی قلم کا استعمال کرنا ہے، ہم چاہتے تو ایسے ہی پی پی ٹی تیار کر کر کے آپ کو ایسے ہی ڈیلیور کر دیتے، لیکن وہ نہیں آتی بات اس میں، جہاں بہت ضروری ہے تو وہاں پر آپ کو شو کر دیں گے سلائڈ، لیکن جب تک قلم نہیں چلے گا، آپ لکھتے ہوئے دیکھیں گے نہیں یا ہم خود نہیں لکھیں گے تو پھر وہ بات نہیں آئے گی، تو اللہ سے دعا کریے کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا سیکھنا آسان کرے، آج آپ کا یہ گرامر کا جو ہم نے اب تک سوچ رکھا ہے الحمدللہ وہ اس کا پہلا حصہ مکمل ہو گیا، محض 30 دن کی محنت میں، تو 30 دن آپ نے پڑھا، جملہ اسمیہ اسم یہ سب مکمل طریقے سے الحمدللہ آ گیا، اب آپ جملہ فعلیہ پڑھیں گے انشاءاللہ، اور جو نہیں انشاءاللہ پی ڈی ایف وغیرہ سینڈ کی جائیں گی، اور مگر آپ لوگ اپنے نوٹس بھی بناتے رہیں کیونکہ تھوڑا دشوار گزار ہو جاتا ہے، کچھ ہیں ابھی پینڈنگ وہ آپ کو سینڈ کر دیں گے انشاءاللہ، تو اس کی پریکٹس بھی کرتے رہیے، اب انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ لوگ فیل پڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے جتنے پارٹیسپینٹس یہاں ہیں اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس یہاں موجود نہیں ہیں اگر آپ کے ٹچ میں ہیں تو آپ ان کو بتائیں کہ وہ لیکچر سارے پرانے دیکھ کر کے تب اگلی کلاس میں آئیں گے، وہ بالکل ایک نیا کلاس ہوگا انشاءاللہ، یعنی دوسرے پارٹ میں داخل ہوں گے گرامر کے، وہاں سے سیکھیں گے انشاءاللہ کہ فعل وغیرہ کیا ہے، فعل کی گردان، ایک بار دوسرے پارٹ شروع کرنے سے پہلے پریکٹس کلاس کروا دیجیے، ٹھیک ہے کرا دیں گے انشاءاللہ، ریویژن کرا دیں گے، ٹھیک نہیں سارا ریوائز ہو جائے لاسٹ 2 ویک ہوا ہے، ٹھیک ہے کر دیں انشاءاللہ، ٹھیک یہ بھی صحیح ہے، میں نے پچھلی کلاسز میں ایسا بھی کرایا ہے، تو کر دیں گے ریویژن کرا دیں گے انشاءاللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، کسی کا کوئی آج سے ریلیٹڈ سوال ہو تو پوچھ لیجئے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔